الحمدللہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ. قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن الحکیم والفرقان العظیم قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا صدق اللہ مولانا العظیم. وقال النبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم الحسن والحسین هما ریحان من الدنیا او كما قال صلى الله تعالى عليه واله وسلم. فضوح ہے عرش پر رفعت حسین کے گھر کی، فضوح ہے عرش پر رفعت حسین کے گھر کی، بڑائی حق نے ہے عزت حسین کے گھر کی، بڑائی حق نے ہے عزت حسین کے گھر کی. حسن الہند حضرت علامہ خواجہ سید مصباح المراد مصباح ولی مکن پوری فرماتے ہیں کہ بڑھو وسیلے قطب المدار لے کے بڑھو، بڑھو وسیلے قطب المدار لے کے بڑھو، رہے سلوک میں یہ سلسلہ ضروری ہے، رضائے خالق اکبر کے چاہنے والو حبیب عشق خدا ضروری ہے، رضائے خالق اکبر کے چاہنے والو حبیب عشق خدا ضروری ہے. اور فرماتے ہیں کہ بزم نبی میں باریاب سلسلے مداریاب، بزم نبی میں باریاب سلسلے مداریاب سلسلے خاریاب، سبحان اللہ سبحان اللہ، اندھا ہو بھی دیکھ لے اہل نظر کا ذکر کیا، اندھا ہو وہ بھی دیکھ لے اہل نظر کا ذکر کیا، روشن ہے مثل آفتاب سلسلے مداریا، روشن ہے مثل آفتاب سلسلے مداریا، اپنا ہو چاہے غیر ہو بھرتی ہے سب کی جھولیاں، اپنا ہو چاہے غیر ہو بھرتی ہے سب کی جھولیاں، دیتا رہا ہے بے حساب سلسلے مداریا. نیر تجھے خبر نہیں مولا ہے باب شہر علم، نیر تجھے خبر نہیں مولا ہے باب شہر علم، اور نبی کے در کا باب سلسلے مداریا، نعرہ اور نبی کے در کا باب سلسلے مداریا، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری. مولا یصلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم محمد سید الکونین والثقلین والفریقین من عربی ومن عجمی دعا الى اللہ فالمستمسکون بے مستمسکون بے حبل غیر منفسمی ثم الغداء عن ابی بکر وعن عمر وعن علی والعثمان ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. تمام حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک کے لیے، درود و سلام کی سوغات نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کی بارگاہ میں پیش کرنے کے بعد تمام تعریف و ثنا کا سزاوار اللہ رب العالمین ہے. معزز سامعین، میں نے جس آیت کریمہ کو پڑھنے کا شرف حاصل کیا اور سرنامہ کلام بنایا، اس آیت کریمہ کو کون نہیں جانتا. قرآن عظیم کی 42 سورت ترتیب مصحف کے اعتبار سے 42 سورت سورۃ الشورى، بل قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربٰ، یہ وہ آیت کریمہ ہے کہ جس میں اللہ رب العالمین نے اپنے محبوب سے فرمایا، کہا ہم اور آپ اور پوری دنیا کے مسلمان کسی نہ کسی کا مظہر تلاش کرتے ہیں، مظاہر کو ڈھونڈتے ہیں، ہر چیز کسی نہ کسی کا مظہر ہوا کرتی ہے، اللہ کی قربت کے کچھ مظاہر ہیں، اللہ کی رحمتوں کے کچھ مظاہر ہیں، ہم اس کے مظاہر کے قریب چلے جائیں اس کی رحمت سے قریب ہو جاتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت کے کچھ مظاہر ہیں، ہم ان مظاہر کے قریب ہو جائیں رسول اللہ سے ہماری قربت قریب ہو جاتی ہے، ہمارے ایمان کی پختگی اور ہمارا ایمان کامل و اکمل ہو جاتا ہے کہ جب ہم اللہ اور اس کے رسول کے مظہر سے قریب ہو جائیں. تو دیکھنا یہ ہے، جاننا یہ ہے، سمجھنا یہ ہے کہ رب نے ہم کو اپنے مظہر میں، مظاہر میں کس کے قریب ہونے کا حکم فرمایا، ہم
کس کے قریب ہو جائیں، ہم اپنا تعلق کس سے استوار کریں، ہم اپنی محبتیں کس کے دامن سے جوڑتے ہیں، ہم اپنی آخرت کو کس کے ساتھ منسوب کریں۔ کوئی کہے کہ تم اپنی آخرت کو فلاں کے ساتھ منسوب کر دو، تو بتائے اس محفل میں، اس مجمع میں، ان اہل فکر میں کوئی ایسا نکلے گا جو اپنی آخرت کو یزید سے منسوب کرے گا، یزید کے ساتھ وابستہ کرے گا؟ شاید ایک بھی ایسا بندہ، ایک ایسا انسان نہیں ہوگا جو اپنی آخرت کو یزید اور اس کی جماعت کے ساتھ منسوب کرے یا اس کا وسیلہ چاہے آخرت، ایک فرد نہیں ہوگا۔ لیکن اگر میں پھر یہیں پر دوبارہ سے عرض کروں کہ اس میں تمام لوگ اپنی آخرت کو حسنین کلمین کے ساتھ منسوب کرنا چاہتے ہیں، ان کے ساتھ جوڑنا چاہتے ہیں، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کا حشر حسین علیہ السلام کے ساتھ ہو، تو ہر ایک کس و ناکس کھڑے ہو کر، ہاتھ اٹھا کر بیک وقت یہ ضرور کہے گا کہ ہم یزید کے ساتھ تو اپنا خاتمہ نہیں چاہتے، نہ یزید نسل کے کسی فرد کے ساتھ، نہ اس کے خاندان کے ساتھ، لیکن خاندان ان کی قرابت کے ہر فرد کے ساتھ ہم اپنی آخرت کو منسوخ کرتے ہیں، اپنی آخرت کو ان کے ساتھ جوڑتے ہیں، اور رب سے یہ دعا کرتے ہیں کہ رب العالمین قیامت کے دن ہماری آخرت ان کے بڑا والوں کے ساتھ کر دینا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، بے شک ہر ایک کی یہ سعادت مندی ہے کہ وہ ان اللہ والوں اور حضور کے خاندان سے جڑنے کی کوشش کرتا ہے، ان کی محبت کو چاہتا ہے، ان کے قریب ہونا چاہتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ اللہ کا حکم ہے، مصطفیٰ کا فرمان ہے، اگر تم ان سے قریب ہو جاؤ گے، ان کے پاس آ جاؤ گے، تو میں محمد مصطفیٰ اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ تم کبھی گمراہ نہیں ہو سکتے، تمہیں کوئی گمراہ نہیں کر سکتا۔ اللہ کے رسول نے قرآن کو اور اپنے خاندان کو دو وزنی چیزوں سے تعبیر کیا، ثقلین، بھاری چیز، امرین، انی تعلقم فیکم ما ان تمسکتم بہی لن تدلوا بعدی، کتاب اللہ، عصرت اہل بیت، حبل ممدود من السماء الى الارض، واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولن يفترق حتى يرد علی الحوض۔ رسول اللہ نے تو بھاری بھرکم چیزوں کی طرف امت کو بلایا ہے، قرآن کو بھی بھاری بتایا، نان کو بھی بھاری وزن دار چیز بتایا، اب امت کو ان دونوں چیزوں کے قریب آ کر ان سے جڑ جانا ہے۔ بعض وہ لوگ ہیں اسی دنیا کی مخلوق سے جو قرآن سے جڑ گئے ہیں لیکن اہل بیت کے قریب نہیں ہیں، تو وہ گمراہیوں کے جا کے دلدل میں گھس گئے ہیں۔ کچھ وہ لوگ ہیں جو اہل بیت سے تو ٹچ ہو گئے ہیں، وہ قرآن کے پارے بھی تیس نہیں مارتے، وہ بھی گمراہیوں کے دلدل میں جا کے گھس گئے۔ تمہیں قرآن کو بھی تھامنا ہے اور مصطفیٰ کی عطرت کا بھی ساتھ رہنا ہے، دونوں کی محبتوں کو قریب کرنا ہے۔ اگر دونوں کی محبتوں سے جڑ گئے تو خدا کی قسم تمہیں کوئی گمراہ نہیں کر سکتا۔ میرے مصطفیٰ کا فرمان ہے، لن تدل عبادی، لن تدل عبادی، ہرگز ہرگز تمہیں کوئی گمراہ نہیں کر سکتا۔ آؤ اہل بیت کے دامن میں چلے آؤ، آؤ مصطفیٰ کی قرابت کے پاس چلے آؤ، آؤ مصطفیٰ کے خاندان سے اپنی عقیدتوں کو، اپنی محبتوں کو، اپنے گھر خاندان کی جانوں کو ان کی جان پر نچھاور کر دو۔ ایمان تب مکمل ہوگا جب اہل بیت سے محبت ہوگی۔ اہل بیت سے عداوت نفاق ہے، اہل بیت سے بغض کفر ہے۔ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے فرمایا کہ اہل بیت کی محبت واجب ہی نہیں، اہل بیت کی محبت فرض ہے، کل ایمان ہے، کل ایمان ہے اہل بیت کی محبت۔ اور اس کے مظاہر صحابہ میں بھی نظر آتے ہیں، اس کی مثالیں نتائج صحابہ میں بھی نظر آتے ہیں۔ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ اول، بڑی شان کے مالک ہیں، رسول اللہ کے بعد رسول اللہ کے مسلے کے محافظ ہیں، رسول اللہ کے بعد ان کے مسلے کے محافظ ترجمان اول۔ اللہ نے کہا مصطفیٰ خدا ابو بکر کو مانگتا ہے۔ کون ابو بکر؟ بڑی ہستی ابو بکر، حضرت ابو بکر صحابی رسول ہے، خلیفہ اول ہے۔ ایک بار آپ اور مولائے کائنات نے مسجد میں نماز ادا کی،
نماز عصر ادا کرنے کے بعد مولا کائنات ابو بکر صدیق مسجد کے باہر نکلے، حضرت امام حسین کھیل رہے ہیں، حدیث میں ہے یل ابو مع الصبیان، بچوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں، بچہ جب کھیلتے ہیں تو ان کے جسم پہ غبار ہوتا ہے، جسم گرد آلود ہوتا ہے، جسم پر مٹی ہوتی ہے، ابو بکر نے کہا علی یہ حضور سے کس قدر مشابہ ہے، تم سے مشابہ نہیں ہے، حضور سے زیادہ مشابہ حسن، کیونکہ حدیث شریف میں ہے کہ اش الحسن اشبہ بالنبی صلی اللہ علیہ وسلم ما بین الصدر الى الراس والحسین اسفل عن الذلك، حضور نے فرمایا کہ حدیث شریف میں ہے کہ حضرت امام حسن علیہ السلام سر سے لے کے کمر تک حضور کی مشابہت، اور امام حسین کمر سے لے کے ما اسفل عن الذلك قدموں تک حضور کی مشابہت، امام حسن سر سے لے کے کمر تک حضور کی مشابہ، امام حسین کمر سے لے کے پیروں تک حضور کے مشابہ تھے، حضور کے جیسے دکھتے تھے، صحابہ نے کہا کہ وہ یہاں سے تک یہاں تک حضور کے مشابہ اور وہ کمر سے لے کے قدموں تک، کہ حضور کے وصال کے بعد جب ہمیں یہ محبت کی رغبت پیدا ہوتی کہ ہم حضور کی زیارت کریں، حضور کو دیکھیں اور حضور ہمارے درمیان موجود نہیں تو ہم جا کر حسنین کی زیارت کر لیتے تھے، ہم تو خدا کے رسول کی زیارت ہو جاتی، سبحان اللہ سبحان اللہ، ہمیں رسول اللہ کی زیارت ہو جاتی تھی، تو یہ دونوں حضور کے جیسے نظر آنے والے تھے، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا علی یا علی یہ تو حضور کی جیسے نظر آتے ہیں تمہارے جیسے نہیں دکھتے ہیں، مولا علی مسکرائے تمسکر کیا اور حضرت ابو بکر صدیق خلیفہ اول آگے بڑھے اور حسین مٹی میں کھیل رہے ہیں، مٹی میں لت پت ہے، مٹی میں ڈوبے ہوئے ہیں، حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے بڑھتے ہیں، آگے بڑھنے کے بعد حضرت امام حسین کی عمر شریف ابھی 3 سال کی ہے اور ان کو سامنے سے اٹھا کر اپنے کندھوں پر بیٹھا لیتے ہیں، سبحان اللہ، سبحان اللہ، بچہ کھیل رہا ہے جسم پر مٹی ہے، جب ابو بکر نے امام حسین کو سامنے سے اٹھایا ہوگا تو کتنا جھکنا پڑا ہوگا، کتنا جھکنا پڑا ہوگا، اور کون اٹھا رہا ہے، خلیفہ اول ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کسی نے پیچھے سے کہا ابو بکر ان کے قدموں میں مٹی لگی ہوئی ہے، تو ابو بکر نے کہا اے ناسمجھ تجھے عقل نہیں، مٹی بھی تو حسین کے قدموں کی ہے، سبحان اللہ، مٹی تو حسین کے قدموں کی ہے، اور دوسری بات عرض کرتا ہوں سمجھنے کی بات ہے، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بزرگ ہیں، صحابی رسول ہیں، اگر وہ چاہتے تو حسین کے سر پر ہاتھ پھیر کر آگے گزر جاتے، حسین کی گال پر ہاتھ رکھ کر آگے بڑھ جاتے، حسین کے خد کو چوم کر آگے گزر جاتے، لیکن ابو بکر نے سمجھا دیا کہ حسین وہ ہے جن کے سر پر ہاتھ نہیں رکھا جاتا، حسین وہ ہے جن کو سر پر بٹھانا جاتا ہے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن سرکار زندہ شاہ مدار، آپ نے پوری امت کو یہ پیغام دیا کہ حسین وہ ہے جن کے سر پر ہاتھ نہیں رکھا جاتا، جن کو سر پر بٹھانا جاتا ہے، یہ امت کو مزاج دیا، امت کو فکر دی، اور کسی نے پوچھا تو آپ نے فرمایا والذی نفسی بیدہ لا قرابۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اصل بالقرابتی، خدا کی قسم، خدا کی قسم ابو بکر کو اپنے گھر والوں سے زیادہ محبت حضور کے گھر والوں سے، سبحان اللہ، بے شک علاقو علیہ ان اصل بالقرابتی، مجھے اپنے خاندان کے اپنی آل اولاد سے زیادہ محبت حضور کے گھر والوں سے محبت، تم کہاں جا رہے ہو، کہاں گھوم رہے ہو، آؤ صحابہ کی زندگی کو پڑھو، صحابہ کی زندگی کو اسٹڈی کرو، صحابہ کی زندگی کو پڑھنے کے بعد تم کو وہاں حضور کی قرابت کی محبت نظر آئے گی، حضور کے خاندان کی محبت نظر آئے گی، آج تمہارے وطن ہندوستان میں ہر 10 کلومیٹر پر ایک عظیم خانقاہ ہے، وہ خانقاہ خانواد مصطفیٰ کی ہے، آل رسول کی ہے، کوئی نہ کوئی علی زادہ، نبی زادہ، فاطمہ کی اولاد اس خانقاہ میں محو خواب ہے، اور ہندوستان کی کثیر ترین آبادی اس خانقاہ سے منسلک ہے اور فیض پا رہی ہے، کوئی انکار کر سکتا ہے، کوئی نہیں کر سکتا، اللہ کا شکر ہے کہ اتنے بڑے بڑے عظیم الشان اولیاء کبار جماعت حق اہل سنت میں پیدا، 1400 سال کی تاریخ ہے، کوئی دکھا دے اس کے علاوہ کہ
किसी दूसरी जमात में, किसी दूसरे मकतबे फिक्र में इतने बड़े बड़े औलिया आए हूँ, बताए 1400 साल की तारीख शुमार कराए कि किसी दूसरे मकतबे फिक्र में किसी इतने बड़े आलिम के आस्थाने पर भीड़ लगती हो, किसी इतने बड़े आस्थाने पर काफी मजमा लगता हो, है ना बड़े बड़े आलिम किताबें लिखने वाले, बताइए उनके आसमानों पर कितने लोग जाते हैं, चंद माधुर, लेकिन इन आसमानों पर जाओ, इन नबी के घर वालों के आसमानों पर हाजिरी दो, लातादाद मजमा उनके आस्थानों पर जमीन अकीदत और मोहब्बत को खम किए हैं, ये क्या वजह है कि नबी का खून बोल रहा है, नबी का खून उनको खींच रहा है, और ये नबी और आले नबी की मोहब्बत में उन आसमानों पर हाजिरी दिया करते हैं, दीवाना बाल पूरा करते हैं। सुभान अल्लाह, बेशक ये मोहब्बत नबी के खून की मोहब्बत है। हर इंसान मखलूक है, अल्लाह की मखलूक है, लेकिन उसमें इम्तियाज किया गया है, जिसके अंदर खून रसूल है, खून फातिमा है, वो तुमसे अफजल है, आम खिलकत से अफजल है, ये रसूलुल्लाह ने बताया, हुजूर ने ये बताया कि हुसैन तुमसे अफजल है, हुसैन तुमसे अफजल है, हसन तुमसे अफजल है, और नबी ने दुआएं मांगी उनके लिए, रसूलुल्लाह ने इनको चूमा है, रसूलुल्लाह ने इनको बोसे दिए हैं, और बोसे दे देकर ये बताया है कि मेरी उम्मत के लोगों, मेरे सहाबा, मेरे बाद तुम इनको इज्जत देते रहना, उसी को बेही इज्जत खैरा, इनसे दूर मत होना। आज हिंदुस्तान में एक अजीम खानका, जिस खानका से हम तशरीफ लाए, आप गालिबन इतना मुतारफ नहीं होंगे।